تین شریعت تین چیزوں کا نام ہے، نمبر ایک عقائد، نمبر دو مسائل اور نمبر تین اخلاق۔ یہ تین چیزیں ملے تو شریعت بنتی ہے۔ عقائد کو نکال دے شریعت نہیں بنتی، مسائل کو نکال دو شریعت نہیں بنتی، اخلاق کو نکال دو شریعت نہیں بنتی۔ تو شریعت کے تین حصے ہیں، ایک حصے کا نام عقائد ہے، ایک حصے کا نام مسائل ہے اور ایک حصے کا نام اخلاق ہے۔